बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 2 जून और इतवार का दिन है। 3 अहम खबरें जिनके ऊपर हम बातचीत करेंगे। एक तो ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में सियासी और माशी बहरान के ख़ात्मे के लिए किसी मुफ़ाहमती फ़ार्मूले पे काम किया जा रहा है। लेकिन इमरान खान का खौफ कुछ हलकों के अंदर बहुत ज़्यादा है और वो कुछ मकामी सतह के ऊपर तो नहीं, आलमी सतह के ऊपर कुछ गारंटीज़ चाहते हैं, जिसकी वजह से अभी तक मामलात आगे नहीं बढ़ रहे कि आलमी सतह के ऊपर अभी तक कोई बड़ी नुमायाँ गारंटीज़ नहीं मिली। वो खौफ क्या है और गारंटीज़ क्या हो सकती हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। दूसरा, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान की आला अदालतों के अंदर कुछ ऐसे बड़े अहम तरीन मुकदमात जो हैं कि कल जो हफ्ता शुरू हो रहा है इसमें समाअत होगी, जिसके नतीजे में ये कहा जा रहा है कि उन मुकदमात के फैसलों के नतीजे में जुलाई के अंदर ये हुकूमत ख़त्म भी हो सकती है और ये भी हो सकता है कि उन फैसलों के नतीजे में ना सिर्फ ये हुकूमत मज़ीद मजबूत हो जाए, बल्कि उनके नतीजे में बहुत से इस वक्त पाकिस्तान में गुज़श्ता 1-2 साल से जो गैर कानूनी और गैर आइनी इक़दामात हो रहे हैं उनको मज़ीद तक़वियत मिल सकती है। वो क्या अहम केसेस और क्या मुतवक्के फ़ैसले हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। और ये भी कहा जा रहा है कि कादी फ़ाइज़ ईसा साहब जिस वक्त चीफ़ जस्टिस हैं, चीफ़ जस्टिस बनने से पहले उनकी जो अपनी एक क्रेडिबिलिटी या साख थी, जो एक कानून और आइन पसंद और एक जमहूरियत पसंद जज के तौर के ऊपर जब से वो चीफ़ जस्टिस बने हैं, उनके पै दर पै जो फ़ैसले हुए हैं उनमें 90% फ़ैसले ऐसे थे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान के हवाले से वो मुतनाज़े फ़ैसले करार दिए जा रहे हैं, न सिर्फ पाकिस्तान में, पाकिस्तान के बाहर भी। और जो PTI के दौरे हुकूमत में सदारती रेफरेंस भेजा गया जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़, उसके तनाज़ुर में कहा जा रहा है कि जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा साहब जब चीफ़ जस्टिस बने तो फिर उनके फ़ैसलों या उनके तर्ज़ अमल से जो है कि ऐसा दिखाई देता है कि शायद वो तासुब रखते हैं PTI के लिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के ख़िलाफ़। तो अब उनके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि वो कुछ ऐसे फ़ैसले कर सकें कि वो इस तासुब को ख़त्म कर सकें, इस तासुर को ख़त्म कर सकें और अपनी क्रेडिबिलिटी जो है कि वो बहाल कर सकें। तो ये जो केसेस हैं, ख़ास तौर के ऊपर मखसूस नशिस्तों का केस जो कल से समाअत हो रहा है, इसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि इसमें अगरचे आइन और कानून के अंदर बड़ी चीज़ें वाज़े हैं, बहुत सी चीज़ों के अंदर जो है कि वो हुकूमती इत्तेहाद को सपोर्ट किया गया इलेक्शन कमीशन के फोरम के ऊपर भी और बाद में पेशावर हाई कोर्ट में भी। और पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को लेकर बहुत से लोगों का ये कहना है क्योंकि उससे पहले सुप्रीम कोर्ट में जो बल्ले के इंतखाबी निशान के हवाले से जो रिमार्क्स और जो फैसला आया था सुप्रीम कोर्ट से, उसके तनाजुर में पेशावर हाई कोर्ट के ऊपर शायद एक दबाव या एक तासुर ये छोड़ा गया कि आप ऐसे फैसले मत कीजिए जिसकी वजह से इस किस्म के रिमार्क्स या इस किस्म की जो चीज़ें हैं सुप्रीम कोर्ट में नज़र आ रही थी। तो इसलिए ये फ़ैसला इस एतबार से बड़ा अहम होगा कि इससे 2 चीज़ें होंगी। एक वो जो हम बात कर रहे हैं कि जुलाई में ये हुकूमत जा सकती है, और एक ये कि बहुत सी ऐसी चीज़ें कि गैर आइनी या गैर कानूनी या गैर अखलाकी सतह तक जाकर भी इस पॉलिटिकल सिस्टम को या जिस किस्म की हुकूमत बनाई गई है इसको सपोर्ट किया जा रहा है, उसको मज़ीद तक़वियत मिल सकती है। वो इसी जो मखसूस नशिस्तों का केस है इसके साथ जुड़ी हुई हैं। अगर ये कहा जाता है कि मखसूस नशिस्तें जो हैं ये हुकूमती इत्तेहाद को बनती हैं और मिलनी चाहिए, तो फिर 2/3 मेजॉरिटी होगी पार्लियामेंट के अंदर और वो फिर 2/3 अक्सरियत, वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज, वो जो चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत का तयन करना 3 साल का, या जजेस की रिटायरमेंट की उम्र को बढ़ाना, ये सारी वो चीज़ें हैं जिसके नतीजे में जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा साहब जो है कि उनको मज़ीद 2 साल मिलेंगे। और अगर इनको मज़ीद 2 साल मिलते हैं तो अभी तक जो उनका टेन्योर है एज ए चीफ जस्टिस और जो इस तरह से उन्होंने केसेस को डील किया है, उसके नतीजे में बिला खौफ ख़तर या बिला शक व शुबा ये कहा जा सकता है कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त सियासी अनारकी है या माशी बहरान है, इसको ख़त्म होने में तो शायद मदद नहीं मिलेगी, ये मज़ीद गहरा हो जाएगा। तो इसलिए बहुत से इस वक्त जो एस्टैब्लिशमेंट के अंदर, हुकूमत के अंदर, अदलिया के अंदर और सियासी सर्कल्स के अंदर और दानिश्वरों के अंदर जो हल्का है, उनका ये ख्याल है कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी ये सोच पाई जाती है कि मुल्क को अगर आगे बढ़ाना है तो फिर इन चीज़ों को ख़त्म करना होगा। और वो जो हमने फार्मूले की बात की थी कि एक 7 नुकाती फार्मूला जो है, 7 नुकाती, 5 नुकाती या मुख्तलिफ बात की जा रही है और जिसमें कहा जा रहा है कि एक इमरान खान का खौफ है, वो चीज़ें भी शायद इसके साथ कहीं ना कहीं जुड़ी हुई हैं। तो ये फैसला जो है इसका 13 रुकनी बेंच होगा। मुसर्रत हिलाली साहिबा नहीं होंगी इसके अंदर, बीमार हैं, लेकिन इनके अंदर 3 जजेस वो भी शामिल हैं जिन्होंने पहले ये कहा कि ये
حکومتی اتحاد کی سیٹیں نہیں بنتی. انہوں نے جس تناسب سے جیتی اتنی ہی سیٹیں ان کو ملیں گی. اب اگر آزاد لوگ جو ہیں وہ سنی اتحاد کونسل میں شامل ہوئے، الیکشن کمیشن نے اس جماعت کو تسلیم کر لیا، پارلیمانی پارٹی بھی تسلیم کر لیا، تو پھر ان کو نشستیں ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب تمام 13 ججز کریں گے، اور آئینی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ اس کا جواب یس میں ہے، اس کا جواب مثبت ہے کہ یہ نشستیں بنتی ہیں. اگر آپ نے پارلیمانی پارٹی تسلیم کر لیا ہے تو پھر یہ نشستیں ان کی بنتی ہیں. اور ماضی میں ایسی ایگزامپلز ہیں کہ کے پی اسمبلی کے اندر یا بلوچستان اسمبلی کے اندر اگر کوئی جماعت نہیں تھی، آزاد امیدوار شامل ہو کر پارلیمانی کمیٹی بنائی، پھر ان کو مخصوص نشستیں دی گئیں، تو اس تناظر میں ان کو بھی مل سکتی ہیں. تو اس لیے اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر وہ سوال کہ جولائی کے اندر حکومت جا سکتی ہے کہ نہیں جا سکتی. اکنامک کرائسس، بجٹ میکنگ، اس وقت جو پروسیس ہے اس کے اندر بڑی مشکلات ہیں حکومت کو. شہباز شریف صاحب قطر گئے، یو اے ای گئے، سعودی عرب گئے، متعدد بار بہت سے دورے آئے، وفود آئے، لیکن ابھی تک انویسٹمنٹ یا وہ مالی مدد نہیں ملی جو پاکستان کو درکار ہے. ابھی 4 سے 8 جون تک وہ چائنا کا دورہ کرنے جا رہے ہیں، اور وہاں بھی ایک آخری امید کے ساتھ کہ چائنا جو بیرونی فائنینسنگ، ہمیں جو مالی فائنینسنگ چاہیے بجٹ ڈیفیسٹ کو پورا کرنے کے لیے، وہ اگر اس کے اندر سپورٹ کرتا ہے تو پھر آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہماری نیگوسیشنز ہیں ان کو بھی شاید سپورٹ ملے گی. اور اگر یہ نہیں ہوتا اور وہاں سے بھی وعدے وعید ہی صرف ہوتے ہیں، تسلیاں ہوتی ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ آپ پہلے سیاسی استحکام پیدا کیجیے اور پھر آگے چلیے، اور دوسری طرف سے مخصوص نشستیں بھی اگر حکومت نہیں ملتی، تو پھر یہ نون لیگ کی حکومت شہباز شریف صاحب کے لیے جو ہے وہ کسی طور کے اوپر بھی میاں نواز شریف صاحب کو قابل قبول نہیں ہوگی. وہ نہیں چاہیں گے کہ ایسی بے اختیار معاشی بحران، معاشی دلدل، سیاسی دلدل کے اندر پھنسی ہوئی حکومت کو زیادہ عرصہ تک چلائیں. پھر وہ اپنا نیریٹو، اپنی ایگریسو پولیٹیکل جو ان کی پوزیشن ہے اس کو بحال کرنے کے لیے وہ جولائی کے اندر اعلان کر سکتے ہیں کہ جناب ہم استعفے دیتے ہیں، ہم حکومت کو لات مارتے ہیں، ہم عوام کی رائے کا احترام کرتے ہیں، اور جس نے حکومت بنانی ہے بنائے. کیونکہ ان کو یہ بھی معلوم ہے کہ اگر یہاں سے مخصوص نشستیں، اور جو اب تک کی سچویشن ہے لاہور ہائی کورٹ کی جو پوزیشن ہے اس کے مطابق الیکشن ٹریبونل کا جو قیام ہے، وہ معاملہ جو ہے کہ وہ پت جھڑ کی طرح جو ہے کہ وہ نہ صرف مخصوص نشستیں ختم ہوں گی، اس کے بعد جو فارم 47 کے اوپر نتائج مرتب کیے گئے اور نشستیں جیتی گئیں وہ بھی پت جھڑ کی طرح جھڑنا شروع ہو جائیں گی. تو اس لیے پھر نواز شریف صاحب اس وقت سے پہلے کہ جب عدالتوں کے ذریعے، ٹریبونل کے ذریعے ان کی حکومت ختم ہو، عددی اکثریت ختم ہو، اس سے پہلے جو ہے کہ وہ ایک ایسا انیشیٹو لیں گے کہ وہ آخری کوشش کریں گے کہ ان کا نیریٹو، ان کا بیانیہ، ان کی جو سیاسی گرتی ہوئی ساکھ ہے اس کو بحال کیا جا سکے. تو اس لیے جولائی کو بڑا اہم کہا جا رہا ہے. لیکن اگر مخصوص نشستوں کا فیصلہ حکومت کے حق میں آ جاتا ہے جو بظاہر نظر نہیں آ رہا، تو پھر جو ہے کہ آئین کے اندر ترامیم اور جو چل سو چل، پھر شاید ابھی جو پچھلے 1-2 سال کے اندر پاکستان کے اندر ہم نے دیکھا اس سے کہیں زیادہ برے حالات ہوں گے. اور یقینی طور کے اوپر نہ تو پاکستان کے دوست ممالک، نہ ہی حکومت کے اندر، اسٹیبلشمنٹ کے اندر، عدلیہ کے اندر بہت سے درد دل رکھنے والے جو پاکستان کے لیے مخلص لوگ ہیں وہ ایسا ہرگز نہیں چاہتے. تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ شاید معاملات اس طرف نہ جائیں. جہاں تک معاملہ جو ہے کہ وہ عمران خان کے خوف کا، آپ کو ابھی بہت سی چیزیں نظر آ رہی ہوں گی. زرداری صاحب کے وزٹ، بہت سی بیرون ممالک خفیہ ملاقاتیں، اور ان کے بہت سے سائیڈ افیکٹس جو ہے کہ وہ آپ کو خود فیل بھی ہو رہے ہوں گے. لیکن اسی میں سابق صدر ڈاکٹر عارف الوی جو پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل بھی رہ چکے ہیں جب صدر مملکت بننے سے پہلے، انہوں نے ایک 7 نکاتی فارمولہ پیش کیا کہ تمام سٹیک ہولڈرز ایک میز پر بیٹھیں، گلے ذہن سے معاملہ فیملی کا ادراک کریں، اپنی انا اور غصہ جو ہے وہ کم کریں. انا کہ اس وقت چھوٹی چھوٹی انائیں جو ہیں بڑے بڑے منصب کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں کی چھوٹی چھوٹی انائیں، ابھی ہم نے تذکرہ بھی کیا بہت سا، جیسے آپ خود بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ ان کو کم کریں. اور غصہ پی ٹی آئی کے اندر غصہ بھی ہے، عمران خان کے اندر بھی غصہ میں دکھائی دیتا ہے ان کے بیانات سے. تو یہ اشارہ غالباً ان کی طرف ہے کہ وہ اپنا غصہ اور اقتدار کے اندر بیٹھے ہوئے یا اقتدار کے اوپر قابض بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں کہ اپنی اناؤں کو کم کریں، اور جو دریا کے 2 کناروں کو ملانے کے لیے پل بنانے کی ضرورت ہوتی ہے وہ باندھا جائے. اور یہ اسی طرح ممکن ہوگا کہ جو اپنی انا کم کر رہے ہیں اور جو اپنا غصہ کم کر رہے ہیں وہ چیزوں کو درگزر کریں. عمران خان نے متعدد بار کہا کہ میں اپنے اوپر قاتلانہ حملے کے ملزمان کو معاف کرتا ہوں، ان کے خلاف کچھ نہیں کروں گا. اور جنہوں نے نامزد کیا، نام سب کو معلوم ہے، جنرل باجوہ اور باقی جو جنرل ورنل تھے ان کے نام انہوں نے لیے تھے. اور اسی طرح سے جن کی انائیں بہت بڑی ہیں ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ بھی یہ 9 مئی جو لگائی ہوئی ہے یا تو تحقیقات کریں، پھر اس کے اندر CCTV فوٹیجز لے کر آئیں، جو اصل لوگ ہیں ان کو سامنے لے کر آئیں، ادروائز جو ہے کہ اس کو چیپٹر کو بھی کلوز کیا جائے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن کو کہا جا رہا ہے کہ آگے بڑھیں. اور پھر لاحق خوف، جو فریقین کو خوف ہے جس کے دل کے اندر، وہ جب ایک ٹیبل بیٹھیں تو کھل کر بات کریں. اور پھر
جتنی بھی آپس میں کھل کر بات ہوگی اور اگر ایک دوسرے کی طرف سے بدگمانیاں ختم ہوں گی تو خوف خود بخود ختم ہو جائے گا، لیکن یہ خوف خود ختم نہیں ہو رہا۔ عمران خان متعدد بار کہہ چکے ہیں، پی ٹی آئی کہہ چکی ہے کہ وہ فتح مکہ کی طرز کے اوپر حکومت میں آئیں گے، تو وہ ابھی سے اعلان کر رہے ہیں کہ فتح مکہ کی طرز کے اوپر عام معافی لے کر آئیں گے۔ تو لیکن جن کی دل کے اندر خوف ہے وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہمیں انٹرنیشنل کچھ گارنٹیز چاہیے، اس کے نتیجے میں ہی ہے کہ کچھ معاملات آگے بڑھیں گے۔ ان کا خیال ہے کہ عمران خان قابل اعتبار نہیں ہے، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ پھر باقی جو نکات ہیں کہ ایک مذاکراتی سیٹلمنٹ ہو اور کوئی حل نکالا جائے، تو یہ اس وقت ایک سچویشن ہے۔ لیکن یہ ساری سچویشن جو ہے کہ یہ خاص طور کے اوپر مخصوص نشستوں کا کیس، نیب ترمیم کا کیس، انتخابی نشان کا کیس، جس کو اور جو الیکشن ایکٹ کی وہ شک ہے جس کے تحت جو ہے انتخابی نشان واپس لیا گیا، جس کو چیلنج کیا گیا 5 رکنی بینچ اسلام آباد ہائی کورٹ میں، لارجر بینچ لاہور ہائی کورٹ بھی اس کی سماعت کرے گا۔ یہ سارے وہ فیصلے ہیں جنہوں نے پاکستان کی سیاست، معیشت، طرز حکومت اور ہر چیز کا تعین کرنا ہے۔ تو اس لیے اس ایک ہفتے کے اندر بڑی اہم عدالتی فورم کے اوپر جو ہے آپ کو ڈیولپمنٹ ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ ان سب سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔